15 رمضان المبارک سن 3 ہجری میں شہر مدینہ میں والد کا نام حضرت علی علیہ السلام، والدہ کا نام فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، شہادت سن 50 ہجری زہر کے قبر، عمر کل 48 سال، قبر مدینہ منورہ جنت یہ ایک معمولی سا تعارف، اس کے بعد تھوڑا سا تفصیلی تعارف کہ ظاہری امامت کو قبول کرنے سے پہلے یعنی اپنے والد محترم کی زندگی میں کتنی جگہوں میں امام حسن مجتبی علیہ السلام نے شرکت کی۔ آپ نے جنگ جمل، صفین وغیرہ میں شرکت امام حسن مجتبی علیہ السلام نے جنگ جمل، جنگ صفین وغیرہ میں شرکت، سب سے بڑا جو سوال ہے امام حسن مجتبی علیہ السلام کی زندگی میں صلح کا، کہ امام حسن مجتبی علیہ السلام نے صلح کی اور امام حسین علیہ السلام نے قیام کیا اور جنگ کی۔ اسلام میں دونوں قانون ہیں، جہاد کا بھی قانون ہے اور صلح کا بھی قانون ہے۔ اسلام نے یہ بھی کہا ہے کہ مخصوص شرائط میں قیام کرنا ضروری ہے، جہاد کرنا ضروری ہے، اور مخصوص شرائط کے تحت صلح کرنا بھی ضروری ہے۔ جہاں کے اوپر اسلام کا تحفظ جہاد کے ذریعے سے ہو وہاں کے اوپر جہاد کرنا ضروری ہے، اور جہاں کے اوپر اسلام، شریعت اسلام، قانون اسلام کا تحفظ صلح کے ذریعے سے ہو وہاں کے اوپر صلح کرنا ضروری ہے۔ سیرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہم دونوں کردار دیکھتے ہیں، پیغمبر نے جہاد بھی کیا ہے اور پیغمبر نے صلح بھی کیا، یعنی مخصوص شرائط کے تحت پیغمبر نے جہاد کیا ہے، جیسے جنگ بدر ہے، جنگ احد ہے، جنگ حنین وغیرہ ہے، اور اس کے علاوہ مخصوص شرائط کے تحت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح بھی کی ہے، جیسے صلح حدیبیہ۔ اسلام میں صلح کا قانون کہا، اسلام جس طرح مخصوص شرائط میں جہاد کا حکم دیتا ہے، اسی طرح اگر مقصد کو آگے بڑھانے کے لیے
صلح کا راستہ مؤثر ہو، صلح کا راستہ مؤثر ہو تو اسے اختیار کیا جائے. یعنی دونوں راستے کیا ہے اسلام نے بیان کیے، جہاد کا راستہ بھی اور صلح کا راستہ بھی. یہ کون طے کرے گا کہ اس وقت ہمارے حق میں، اسلام کے حق میں، شریعت اسلام کے حق میں جہاد کا راستہ بہتر ہے یا صلح کا راستہ بہتر ہے؟ یہ صحیح طریقے سے وہی مشخص اور معین کر سکتا ہے جو حقیقت میں کیا ہو، نمائندے الہی ہو، حجت خدا ہو. اور وہ حجت خدا نبی رسول امام کی شکل میں. اس کے بعد یہ بحث ہے کہ یہ تو طے ہو گیا کہ اسلام میں دونوں قانون ہیں، جہاد کا بھی قانون ہے اور صلح کا بھی قانون ہے. پھر بات یہاں کے اوپر آتی ہے کہ امام حسن مجتبی علیہ السلام نے کن علل اور اسباب کے تحت کیا ہے صلح کی. مولا کائنات کے بعد کچھ مہینہ ظاہری خلافت ان کے ہاتھ میں بھی رہی ہے، لیکن کچھ شرائط کی بنیاد پر، کچھ اسباب کی بنیاد پر امام نے ظاہری خلافت کس کے حوالے کی، ظاہری حکومت کس کے حوالے کی، امیر شام کے حوالے کی. وہ اسباب کون سے ہیں، وہ سبب کون سے ہیں، وہ وجہیں کون سی ہیں جن وجہوں کی بنیاد پر امام حسن مجتبی علیہ السلام نے صلح کی؟ وہ یہ اسباب تھے. ایک مرتبہ سلوات پڑھ دے محمد. عنوان ہے صلح امام حسن علیہ السلام کے اسباب. کیوں امام حسین علیہ حسن علیہ السلام نے صلح کی؟ پہلی، جنگ سے حق جانا، جنگ جمل صفین نہروان سے حق چکے. مولا کائنات کی شہادت کے بعد جب امام حسن مجتبی علیہ السلام کے ہاتھوں میں ظاہری خلافت آئی تو کون لوگ تھے امام کے ماتحت، کون سے لوگ تھے؟ وہی لوگ تھے کہ جنہوں نے جنگ جمل، جنگ صفین اور مسلسل 4 سال 9 مہینہ جنگ کے حالم میں کیا ہے گزری. لہٰذا وہ لوگ کیا تھے، جنگ سے بالکل اکتا چکے تھے اور تھک چکے تھے. وہ یہ کیا چاہتے تھے کہ اب ہمیں جنگ نہ کرنا پڑے. دوسرا سبب کہ بھئی جنگ کے لیے، جہاد کے لیے ضروری کیا ہے کہ پہلے داخلی محاذ بھی کیا ہو، داخلی طور پہ بھی مضبوط ہو اور باہر کا محاذ بھی کیا ہو. اگر ہمارے فوجی جن کے تحت ہم جہاد کرنا چاہتے ہیں، اگر انہی کے اندر جوش و ولولہ نہ ہو تو کس کے تحت، کس طریقے سے آپ جہاد کریے گا؟ پہلے ہی مزاجی اعتبار سے کیا تھی، یہ مزاجا تھک چکے تھے، ٹھیک ہے، وہ جہاد کو، جنگ کو پسند نہیں کر رہے تھے. دوسرا سبب، دوسری علت کیا ہے، سماج کا، سماج معاشرے کا متضاد عناصر پر مشتمل ہونا. عراق میں مختلف گروہ، مختلف جماعتیں اور مختلف قبیلے کے لوگ کیا تھے، بسے ہوئے تھے. حتیٰ غیر عرب مسلمان کی تعداد کتنی تھی، 20,000
غیر عرب مسلمان وہاں کے اوپر کیا تھے، جا کے بسے ہوئے تھے، یعنی عراق کا جو معاشرہ اور سماج تھا وہ مختلف مزاجوں کے اوپر کیا تھا، مشتمل تھا، مختلف طرح کے لوگ وہاں کے اوپر تھے، مختلف قبیلے کے لوگ، مختلف جماعتوں کے لوگ، حتیٰ تاریخ نے کیا بتایا ہے کہ غیر عرب مسلمانوں کی تعداد کیا تھی، 20,000 تھی جو وہاں کے اوپر بسی ہوئی تھی۔ لیکن اس زمانے میں عراق کا سماج مختلف گروہوں اور قبیلوں سے مل کر تشکیل پایا ہوا۔ پھر وہی بات آتی ہے کہ جب ایک فوج، ایک لشکر جس میں مختلف عناصر موجود ہوں، مختلف مزاجیں موجود ہوں، تو ان کو کسی ایک نقطے کے اوپر یکجا کرنا آسان بات نہیں ہے۔ یعنی فکری جہاں ہم آہنگی نہ ہو، فکری طور سے لوگ ایک نہ ہوں، ان کو ایک جگہ کے اوپر لانا کیا ہے، بہت مشکل ہے، بہت سخت ہے۔ ایک اور بات ہے، یہ تو ہے کہ مختلف گروہ کے لوگ، مختلف قبیلوں کے لوگ عراق میں کیا تھے، بسے ہوئے تھے، اور ایک نقطہ ہے کہ غیر عرب مسلمان کی تعداد 20,000 عراق میں اب جو وہاں عرب کے نہیں تھے، مسلمان ہوئے تھے، دوسری جگہ سے جا کے وہاں کے اوپر بس گئے تھے۔ آپ دیکھیں، ایک تو یہ کہ خود عراق کے مختلف گروہ، مختلف قبیلے کے لوگ، اور اس کے علاوہ غیر عرب مسلمان جو وہاں کے اوپر 20,000 کی تعداد میں جا کے بچے تھے۔ اب آپ دیکھیے کہ کتنے مزاج کیا ہوں گے، پراکندہ ہوں گے، بکھرے ہوں گے، لوگوں کی سوچ، لوگوں کی فکر کیا ہے، الگ الگ ہوگی۔ اب ایسے معاشرے کو، ایسے سماج کو کسی ایک بات کے اوپر متفق کرنا یہ آسان کام نہیں تھا۔ تیسرا سبب، ایک مرتبہ صلوات پڑھ دیں، مختلف الخیال فوج۔ امام کی فوج میں جو لوگ تھے، وہ مزاج کے اعتبار سے کیا تھے، مختلف تھے، عقیدے کے اعتبار سے کیا تھے، مختلف تھے، سوچ کے اعتبار سے کیا تھے، وہ مختلف تھے۔ پہلا کیا ہے، جو لوگ تھے، یعنی امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی فوج میں جو لوگ تھے، وہ کتنی طرح کے لوگ تھے۔ اب ایک اس میں امیر المومنین علیہ السلام کے شیعہ اور آپ کے طرفدار، یعنی امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی فوج میں ایک گروہ یہ تھا کہ جو امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کے واقعی شیعہ تھے، واقعی چاہنے والے تھے، اور امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی طرفداری کرنے والے تھے، ان کی حمایت کرنے والے تھے۔ ایک گروہ دنیا پرست اور دنیا دار لوگ تھے، کہا بھائی زمانے کی ہوا جس کے موافق ہو اس کی طرف ہو جاتے، کہا دنیا پرست تو ایسے ہی ہے۔ تو کہا کہ امام کی فوج میں ایک جماعت کیا تھی، دنیا پرست لوگوں کی تھی۔ تیسرے کون، تیسرے خوارج۔ خوارج کون تھے، جو پہلے ہی سے کس کے، کہا امام مولائے کائنات کے کیا تھے، دشمن تھے، اور ادھر کس کے دشمن تھے،
امیر شام کے دشمن تھے, تو کہا کہ اس میں, تو کہا کہ اگر یہ امام حسن مجتبی علیہ السلام کی طرف تھے تو ان کی محبت میں نہیں تھے, کہا ان کی محبت میں نہیں تھے, بلکہ ان کو سپر بنایا تھا, ذریعہ بنایا تھا, کس کے لیے؟ امیر شام کے لیے. کہا کہ نہ ان کی محبت میں تھے بلکہ کس کے تھے؟ اس کی دشمنی میں ساتھ تھے, ایسا مزاج تھا. چوتھے لوگ کون تھے؟ کہا وہ افراد جو عقیدے کے اعتبار سے متزلزل, یعنی جن کا عقیدہ کیا تھا؟ ثابت نہیں تھا. ایک جس کو آپ کہیں گے منافق, جس کو آپ کہیں گے منافق, کہ جو عقیدے جن کا کیا تھا؟ ثابت نہیں تھا. ایک جماعت کیا تھی؟ یہ تھی. پانچویں کون تھے؟ پانچویں جماعت, پانچویں گروہ, وہ جماعت جو اپنے قبیلے کے رئیس اور سردار کی اتباع کر کے آئے تھے, یعنی ان کا اپنا کوئی فیصلہ نہیں تھا, مستقل فیصلہ نہیں تھا. انہوں نے دیکھا کہ ہمارے قبیلے کے سردار, ہمارے قبیلے کے رئیس جس کی طرف ہوں گے ہم کیا ہیں؟ ان کی طرف ہوں گے, یعنی ان کا کوئی اپنا مستقل فیصلہ نہیں تھا. کہا امام حسن مجتبی علیہ السلام کے پاس جو فوج تھی, اس فوج میں اتنی طرح کے لوگ تھے, کچھ لوگ تو ایسے جو امام علی علیہ السلام کے واقعی شیعہ تھے اور آپ سے واقعی محبت کرنے والے تھے, دوسری جماعت کیا تھی؟ دوسرا گروہ کیا تھا؟ دنیا پرست, ٹھیک ہے, ان کو مادی منفعت سے وابستہ تھا کہ جدھر فائدہ ہو ادھر ہم جائیں گے, ٹھیک ہے. اس وقت ظاہری حکومت, ظاہری خلافت کس کے ہاتھ میں؟ امام حسن مجتبی علیہ السلام کی. ہمارا فائدہ, دنیاوی فائدہ کس سے وابستہ ہے؟ ان سے وابستہ ہے, لہذا ان کے پاس ہے. تیسری جماعت کیا تھی؟ خوارج کی. کہا خوارج پہلے ہی سے امام علی علیہ السلام سے عداوت رکھتے تھے اور امیر شام سے جنگ کرنا چاہتے تھے, ٹھیک, یہ تھے. چوتھے کیا تھے؟ یعنی وہ افراد جو عقیدے کے اعتبار سے متزلزل تھے, یعنی مشکوک تھے, منافق مزاج تھے, نہ ادھر نہ ادھر. یہ بھی, اسے بھی کہتے ہیں کہ منفعت طلب, جدھر فائدہ دیکھتے ادھر چلے جاتے. چوتھے کیا ہے؟ یعنی وہ جماعت جو اپنے قبیلے کے رئیس اور سردار کی اتباع کر کے آئے تھے, یعنی ایک جماعت تھی کہ جن کا کوئی اپنا مستقل فیصلہ نہیں تھا, وہ اپنے قبیلے کے رئیس اور سردار کو دیکھتے تھے کہ جدھر ہمارے قبیلے کے رئیس جائیں گے, سردار جائیں گے, ہم ادھر جائیں گے, ہمارا کوئی اپنا فیصلہ نہیں ہے. ایک مرتبہ صلوات پڑھ دے محمد والے. ہم نے امام حسن مجتبی علیہ السلام کے صلح کے اسباب کتنے پڑھے؟ تین. پہلا کیا تھا؟ جنگ سے تھک جانا, ٹھیک. یہ جو آپ کے پاس فوج تھی, یہ جنگ جمل, جنگ صفین, جنگ نہروان اور بھی اس کے علاوہ جو چھوٹی چھوٹی جنگیں تھیں اس میں شرکت کر کے تھک چکے تھے. دوسرا سبب کیا تھا؟ سماج کا متضاد عناصر پر مشتمل ہونا, ٹھیک. جہاں کے اوپر حسن مجتبی علیہ السلام کی حکومت تھی, وہ کیسا سماج تھا, کیسا معاشرہ تھا, مختلف گروہ, مختلف قبیلے کے لوگ, حتیٰ کہ غیر عرب مسلمان کی تعداد وہاں کے اوپر کتنی تھی؟ 20,000 تھی. اتنے مختلف المزاج, مختلف الفکر لوگوں کو ایک بات کے اوپر جمع کرنا امام کے لیے آسان نہیں تھا. خوب, تیسرا سبب کیا تھا؟ کہ جو فوج آپ کے ماتحت تھی وہ کتنے گروہ پر مشتمل تھی, کتنے عقیدوں پر مشتمل تھی؟ پہلا یہ کہ کچھ وہ تھے کہ جو امام علی علیہ السلام کے چاہنے والے تھے واقعی, دوسرا کیا ہے؟ دنیا پرست, تیسرا کیا ہے؟ خواری, چوتھا کیا ہے؟ جو عقیدے کے اعتبار سے کیا تھے؟ متزلزل تھے, نہ ادھر نہ ادھر. پانچویں گروہ کی کوئی مستقل حیثیت ہی نہیں تھی, وہ اپنے قبیلے کے سردار کے ماتحت آئے تھے.
چوتھا سبب جس کی وجہ سے امام حسن مشتبہ علیہ السلام نے صلح کی وہ کیا ہے؟ پیمان شکن لوگ، پیمان شکن لوگ یعنی وعدہ کر کے وعدے کو توڑنے والے لوگ. امام حسن مشتبہ علیہ السلام کے فوج جن کو کمانڈر بنایا امام نے، فوج کا کمانڈر بنایا، وہ کیا ہے؟ انہوں نے منافقت کی. چوتھے پیمان، پیمان شکن لوگ، شکن لوگ. امام حسن مشتبہ علیہ السلام کی فوج کے جو سردار تھے اور اہم افراد تھے، انہوں نے امیر شام کو خط لکھا. ادھر تو ظاہری طور سے امام حسن مشتبہ علیہ السلام کے موافق، مگر خفیہ طریقے سے، مخفی طور سے، پوشیدہ طور سے امیر شام کو خط لکھا کہ اگر تم کہو تو ہم امام حسن مشتبہ کو تمہارے حوالے کرتے ہیں. یہ امام کے جو لشکر کے سردار تھے، اہم افراد تھے، بنیادی لوگ تھے، انہوں نے ایسا کیا. یہ کہتے پیمان شکن تھے. پیمان شکن کس اعتبار سے؟ پہلے امام حسن مشتبہ علیہ السلام کی بیعت کی، ان کے ہاتھوں پر بیعت کی، اور بیعت کرنے کے بعد کیا کی؟ ادھر منافقت کی، یعنی خفیہ طریقے سے امیر شام کو خط لکھا کہ اگر تم کہو تو ہم انہیں آپ کے حوالے کر دیں. امام حسن علیہ السلام کی فوج کے سرداروں نے معاویہ کو خط لکھا کہ ہم امام کو تمہارے حوالے کر دیں گے. یہ راز فاش کب ہوا؟ کیسے امام کو معلوم ہوا؟ کہا جب امام جنگ کے لیے آمادہ ہو رہے تھے، سارے یہ فوجی جو سردار تھے، تو امیر شام نے وہی خطوط امام کے پاس بھیجے. کون سے خطوط؟ جو لشکر کے سرداروں نے خفیہ طریقے سے کس کے پاس بھیجے تھے؟ امیر شام کے پاس. تو کہا کہ اگر آپ ہم سے جنگ کریں گے، کہا وہ خطوط کس کے پاس بھیجے؟ امام کے. کہا کہ آپ کے سردار جو ہیں اور کمانڈر جو ہیں وہ ہمارے ہاتھوں کیا ہیں؟ بک چکے ہیں. آپ کس کے بھروسے کیا کر کے جنگ کریے گا؟ دیکھیے اب اس کی مثال. پانچواں سبب، خیانت کار سپہ سالار، خیانت کار سپہ سالار. کہا امام حسن مشتبہ علیہ السلام کے فوج کے جو کمانڈر تھے وہ عبید اللہ ابن عباس. امام نے ان کو فوج کا کمانڈر بنایا، اور کمانڈر بنانے کے بعد ان کے دو مشاور رکھے، قیس ابن سعد اور سعد ابن قیس، سعد ابن قیس دو مشاور رکھے، قیس ابن سعد اور سعد ابن قیس دو مشاور رکھے. کس طرح سے مشاور رکھے؟ کہا کہ ان دونوں میں سے اگر پہلے عبیداللہ ابن عبداللہ اگر قتل ہو گئے تو اس کے بعد کیا ہیں؟ قیس ابن سعد آئیں گے. یہ قتل ہو گئے، شہید ہو گئے، تو اس کے بعد کیا ہیں؟ سعد ابن قیس آئیں گے. لیکن ہوا کیا؟ عبیداللہ ابن عباس راتوں رات کیا ہے؟ راتوں رات 1,000,000 درہم لے کر، 1,000,000 درہم لے کر 8,000 سپاہیوں کے ساتھ بک. کتنے لیا؟ 1,000,000 درہم لے کر معاویہ کی طرف سے، اور معاویہ کی طرف چلے گئے. اس کو لکھیے. امام علیہ السلام نے
عبیداللہ بن عباس کو 12,000 افراد پر مشتمل فوج کا سردار اور قیس بن سعد اور سعد بن قیس کو ان کے جانشین اور مشیر کے عنوان سے معین کیا. جانشین اور مشیر کے عنوان سے وہی ہے کہ اگر عبیداللہ قتل کر دیے گئے تو قیس بن سعد ان کی جگہ کے اوپر آئیں گے, قیس بن سعد شہید ہو گئے قتل ہو گئے تو ان کی جگہ اوپر سعد ابن, ٹھیک ہے. لیکن ہوا کیا, کہا عبیداللہ بن, لکھ لیجئے, کہا عبیداللہ ابن عباس راتوں رات معاویہ سے ایک ملین درہم لے کر 8,000 سپاہیوں کے ساتھ معاویہ سے مل گئے. صلی اللہ علیہ وسلم.